السلام علیکم پیارے بچوں, آج ہم سیکھیں گے حرف سے اور سے سے بننے والے الفاظ. سے س ثواب, سے س سمر, سے س ثابت, سے س سالس, سے س ثبوت, سے س ثاقب, سے س سور, سے س ثریا. مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کا بٹن دبائیں. شکریہ.